کو پتہ ہے کہ ہمارے جتنے بھی جلوس ہوتے ہیں اس میں کوئی شخصی نعرہ نہیں لگتا، نعرے میرے حضور کے، کیونکہ ہم سارے نوکر مصطفیٰ جان رحمت کے ہیں۔ تو اسی عقیدت کے ساتھ ہم آگے بڑھتے چلے جائیں گے، اور یہ وہ جلوس، اس جلوس کی یادگار ہوگا، اس جلوس کا تسلسل کہہ لیجئے، اس جلوس کی سنت کہہ لیجئے جو حضور کی آمد پر اہل مدینہ نے نکالا تھا، اور ہاتھوں میں طالع البدر علینا کے جھنڈے تھے، عقیدتوں کا ہجوم تھا، اور کیا رنگ تھا، کیا کیفیات تھیں۔ بلکہ حضرت بریدہ اسلمی نے عرض کی نا، جب صحابہ آگے سے آئے اور عقیدتوں سے نعرے بھی لگنے لگے، تو انہوں نے کہا حضور لا تدخل المدینہ الا باللواء، ہم نے بغیر جھنڈے کے مدینے میں داخل نہیں ہونا۔ تو فرمایا کہ اے بریدہ جھنڈا کہاں سے آئے؟ عرض کی حضور اگر آپ اجازت دیں تو جھنڈا میں بنا لیتا ہوں۔ جب حضور سے عرض کی تو حضور نے فرمایا ٹھیک ہے، تو انہوں نے اپنا امامہ اتارا اور اپنے نیزے کی نوک پہ باندھ لیا اور ہوا میں لہرانا شروع کر دیا۔ اللہ اکبر، تو جھنڈا بھی تھا، نعرے بھی لگ رہے تھے۔ کتاب الہجرہ اٹھائیے، باب الہجرہ مسلم شریف میں، وَتَفَرَّقَ الْغِلْمَانُ وَالصَّبِيَّانُ فِي الطُّرَقِ يُنَادُونَ يَا مُحَمَّدَ هُوَ يَا رَسُولَ اللَّهِ۔ بچے بوڑھے جوان گلیوں میں پھیل گئے، اور خواتین مکانوں کی چھتوں پہ چڑھ گئیں، اور حضور کو دیکھ کر کے کہتے ہیں یا محمد یا رسول اللہ۔ اچھا، وہ حضور کو تو دیکھا نہیں تھا انہوں نے، امام صالح نے سبل الہدا و ارشاد میں اتنی خوبصورت بات لکھی، جب میں نے پہلی مرتبہ پڑھی تھی تو دیر تک آنسو نہیں تھمتے تھے، کہ جب حضور تشریف لائے نا تو مکان کی چھت پہ بچیاں تھیں، تو حضور ناقہ پہ سوار تھے، تو وہ ایک دوسرے سے حضور کی طرف اشارہ کر کے اور اس قافلے کی طرف اشارہ کر کے پوچھتی ہیں ایہم ہوا ایہم ہوا، ان میں حضور کون ہے، ان میں حضور کون ہے؟ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو فرمایا کہ کیا تم مجھ سے محبت کرتی ہو؟ ان بچیوں سے رسول کریم نے فرمایا کیا تم مجھ سے محبت کرتی ہو؟ تو انہوں نے کہا جی یا رسول اللہ، ہم آپ سے محبت کرتی ہیں۔ حضور نے فرمایا میں بھی تم سے محبت کرتا ہوں۔ اگر کوئی حضور سے محبت کرے تو پھر حضور بھی اس سے پیار کرتے ہیں۔ تو وہ کیا منظر تھا، مورخ اسلام حفیظ جالندری نے اپنے پیرائے میں بڑی خوبصورتی سے اس کو نبھایا، کہ اللہ آپ کو نصیب کرے جو نہیں گئے اڑ کے مدینے چلے جائیں۔ مدینہ المنورہ سے مکہ المکرمہ بالکل جنوبی سمت ہے، یعنی وہاں نماز اب جب پڑھتے ہیں تو رخ ادھر کرتے ہیں، تو ادھر سے حضور مکے سے آئے تھے۔ تو مورخ اسلام حفیظ جالندری کہتے ہیں جنوبی سمت سے اٹھا ایک نوری غبار آ کر، جنوبی سمت سے اٹھا ایک نوری غبار آ کر، سواد شہر میں داخل ہوا ناکہ سوار آ کر، زبان پر اشرق البدر علینا کی صدائیں تھیں، دلوں میں ما دعا للہ دائی کی دعائیں تھیں، نبوت کی سواری جس طرف سے ہو کے جاتی تھی، درود و نعت کے نغمات کی آواز آتی تھی، کہیں معصوم ننھی بچیاں تھیں دخ بجاتی تھی، رسول پاک کی جانب اشارے کر کے گاتی تھی اور کہتی کیا تھی، ہم ہیں بچیاں نجار کے عالی گھرانے کی، خوشی ہے عام نام کے لال کے تشریف نام۔ آپ کو بھی کوئی پوچھے کہ رات بھی جان کے رہے ہو، صبح اٹھ کے سلام پڑا ہے، صبح بھی جلوس میں رہے ہو، اب پھر یہاں پلٹ آئے ہو، کوئی کہیں سے کوئی کہیں سے کوئی کہیں سے، سارا دن تم رجے نہیں ہو، کیا ہو گیا تمہیں؟ تو اسے کہنا خوشی ہے عام نام کے لال کے تشریف۔